कोरोना की हौलनाकी मजीद 6 अमवात। लाहौर में वायरस से मरने वालों की मजमूई तादाद 1288 हो गई। 24 घंटों में 225 नए मरीज, 329 मुख्तलिफ हॉस्पिटल्स में ज़ेरे इलाज, 136 ICU पर, 23 वेंटिलेटर्स पर हैं। कोरोना को काबू करने के लिए मजीद 55 इलाकों में स्मार्ट लॉकडाउन। आमदौर अफ्तबंद, दातागंज बख्श टाउन 5, शालीमार 2, समनाबाद के 27 इलाकों की बंदिश। DC का सोडेवाल का दौरा, इंतजामात का जायजा लिया, सैंपलिंग का अमल भी देखा। हुकूमत हवास बाख्ता। स्मार्ट लॉकडाउन के नाम पर गुलबर्ग में 3 लीगी MNAs की गली भी सील कर दी। परवेज मलिक, शाइस्ता परवेज और अली परवेज मलिक शामिल। पुलिस एहलकार बैरियर लग गए। शाइस्ता परवेज हुकूमती इकदाम पर बरस पड़ी। नाअहल और नालायक ये हुकूमत है, उनसे तवक्को तो नहीं है कि कुछ भी होगा। लाहौर जलसे के खिलाफ दरखास्त मुस्तरद। लाहौर हाई कोर्ट ने महफूज फैसला सुना दिया। एक शख्स जिसका ताल्लुक ही नहीं, वो कैसे इकदाम को चैलेंज कर सकता है? जस्टिस जवाद हसन के रिमार्क्स। PDM की आवाज दबाने का इकदाम। पुलिस ने जलसों में रंग जमाने वाले DJ भट्ट को हिरासत में ले लिया। SHO गिरफ्तारी से लाइल्म। टेंट शामियाने देने वालों और साउंड सिस्टम कंपनीज को वार्निंग। कोरोना दफआत के तहत सहूलतकारी के मुकदमात दर्ज होंगे। क्रैक डाउन के लिए 343 केटरर्स की फहरिस्त तैयार। खुसूसी फोर्सेस को एक्शन का हुक्म। कोरोना एक्ट और ट्रैफिक रोकने के इल्जामात, मज़ीद 2 मुकदमात। 200 कारकुन नामजद। ग्रीन टाउन में 25 अफराद की मीटिंग के खिलाफ भी मुकदमा दर्ज। इलाका पटवारी मुद्दई बना। गिरफ्तारियों का खदशा। 100 लीगी कारकुनान की जमानत की दरखास्तें। अदालतों ने मुकदमात का रिकॉर्ड तलब कर लिया। बरसात के मौसम में इस्तीफों की झड़ी। गजाली सलीम भट्ट, बिलाल अकबर खान, समीउल्लाह, राहीला खादम, हिना परवेज भट्ट, सानिया आशिक ने भी इस्तीफा लिख दिया। उज़मा बुखारी, अनीसा फातिमा, बिलाल फारूक, जहांगीर खानजादा ने इस्तीफा क़यादत को भेज दिया। अख्तर हुसैन समेत 20 से ज्यादा दीगी अराकीन के इस्तीफे आ चुके। खोखर बरादरान और सुहेब भरत पहले ही इस्तीफे दे चुके हैं। हसन मुर्तजा ने भी बिलावल भुट्टो जरदारी को इस्तीफा भेज दिया। नून लीग लाहौर जलसे की मेजबान। 10 बड़ी जमातें होगी मेहमान। स्टेज कहां बनाएं, कुर्सियां कहां लगाएं, पार्किंग कहां होनी चाहिए? लीगी क़यादत में मुशावरत। काजा साद रफीक, शाइस्ता परवेज, राना मशहूद, बिलाल यासीन और मुबश्शिर इकबाल का मीनार पाकिस्तान ग्राउंड का दौरा। इंतजामात का जायजा। शेर जवान फोर्स पे मुतहर्रिक। खोखर बरादरान, यासीन सोहल की क़यादत में मोटरसाइकिल रैली। कादर सलमान रफीक भी नौजवानों को मॉडल टाउन से मीनार पाकिस्तान तक लेकर गए। जगह जगह नारेबाजी। PDM का जलसा ताजिरों में टॉक ऑफ द टाउन बन गया। मॉल रोड, पैनोरामा, नकी मार्केट, बीडन रोड के ताजिरान की बैठक। नून लीग के हम कदम बनने का फैसला। मौजूदा हुकूमत को मईशत की तबाही का जिम्मेदार ठहरा दिया। कोरोना की संगीनी के बावजूद बेएहतियाती और गफलत। SOPs की खिलाफ वर्जी पर इचरा मार्केट में ऑपरेशन। 27 दुकानें सील। शालामार में 28 शटर गिरा दिए गए। कदाफी स्टेडियम के करीब बटकराही और कॉफी बार भी बंद। 46,000 के जुर्माने। गौहर एजाज फाउंडेशन का जिना अस्पताल की बेहतरी के लिए एक कदम और। सरकारी अस्पताल को मुकम्मल कंप्यूटराइज करने के लिए इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट सिस्टम के निफाज के लिए मुआहिदा। गौहर एजाज फाउंडेशन, पंजाब आई बोर्ड और जिना अस्पताल इंतजामिया में मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत। चेयरमैन बोर्ड ऑफ मैनेजमेंट जिना अस्पताल गौहर एजाज की वीडियो लिंक के जरिए शिरकत। प्रोजेक्ट पर 116 मिलियन के अखराजात आएंगे। सरकारी हॉस्पिटल्स आम आदमी के लिए, तो आम आदमी के इलाज में ताखीर क्यों? ऑपरेशन के लिए सिफारिश किस लिए? वज़ीर आला उस्मान बुज़दार को सरकारी इलाज मुआलजे की ज़बू हाली पर तशवीश। महकमा सेहत से रिपोर्ट तलब। डैशबोर्ड को सेहत खिदमात मॉनिटर करने की हिदायत। LDA के वर्क चार्ज मुलाजमीन पर बिजली गिर गई। फरागत के परवाने देने का फैसला। 203 मुलाजमीन माह नवंबर की तनख्वाह देकर फारिग कर दिए जाएंगे। LDA गवर्निंग बॉडी ने मुतफिका तौर पर मंजूरी दे दी। वर्क चार्ज मुलाजमीन की 37 लाख रुपए तनख्वाहों का बोझ नाकाबिले बर्दाश्त हो गया है। चीफ इंजीनियर अब्दुल रज़्ज़ाक का मौक़िफ़।
سرکاری تعلیم کا اللہ حافظ، 8 اساتذہ سائنس پڑھانے کے لیے مقرر، ایڈجسٹمنٹ کا گورکھ دھندا، ای ٹرانسفر کی بول بلائی، اہم مضامین والے اساتذہ بھی تعیناتی کے لیے دھکے کھانے پر مجبور، نااہل محکمہ اسکول تاحال خالی اسامیوں کی تفصیلات اپلوڈ نہ کر سکا۔ امتحانی پیٹرن کی تبدیلی، کورونا کے دوران طلباء کا امتحان، رٹا سسٹم ختم کرنے کے لیے تصوراتی سوالات امتحانی پیپر میں شامل کرنے کا فیصلہ، سمری منظور ہوئی تو 9ویں 10ویں اور انٹرمیڈیٹ کے امتحانات میں پہلے سال 25% سوالات تصوراتی ہوں گے۔ ترک کمپنیز کو نوٹس بھیجنے پر LWMC کی چیک گھسائی، اوس پاک کے بعد البیرا کا بھی مشینری واپس کرنے سے انکار، نوٹس غیر قانونی قرار، جوابی قانونی نوٹس بھی ارسال، چیئرمین LWMC امجد نون کی ترک کنٹریکٹرز کے CEO سے ملاقات، صفائی کے انتظامات یقینی بنانے کی درخواست، شہر کی صفائی یقینی بنائیں، افسران اور ورکرز کی چھٹیاں منسوخ۔ وصولیوں کا بحران، شہر کا نکاسی اور فراہمی آب کا نظام دو راہے پر، واسطانی ادائیگیوں اور واجبات کے لیے 2 ارب کی گرانٹ مانگ لی، سمری منظوری کے لیے وزیر اعلیٰ پنجاب کو ارسال۔ ابر باران سے فضا خوشگوار، منظر شفاف، درجہ حرارت بھی گر گیا، کوٹ لکھپت، قائد اعظم انڈسٹریل اسٹیٹ اور ٹاؤن شپ میں ہلکی بارش، زہریلا دھواں اڑن چھو۔ سردی کے ساتھ پولٹری کی قیمتوں میں بھی اضافہ، برائلر کی اڑان 3 روپے اضافے سے 305 روپے کلو ہو گیا، انڈوں کا مزاج بھی گرم، 187 روپے درجن فروخت، سبزیوں اور پھلوں کے دام بھی نیچے نہ آئے، گھی، خوردنی آئل اور دالیں بھی مزید مہنگی ہو سکتی ہیں، متعلقہ محکموں نے خطرے سے آگاہ کر دیا، مہنگائی پر قابو کون پائے گا، بس یہ نہیں بتایا۔ پرائیویٹ پبلک ٹرانسپورٹ پر نیا بوجھ، حکومت کا روٹ پرمٹ فیس میں اضافے کا فیصلہ، 1 کلاس مسافر بسوں سے لے کر ٹیکسی کیب، رکشوں اور چنگٹی رکشوں کی سالانہ فیس میں اضافہ کیا جائے گا، روٹ پرمٹ فیس میں اضافہ کابینہ منظوری سے مشروع۔ ADA کا غیر قانونی قابضین کے خلاف آپریشن، گجرپورہ میں قبضہ مافیا کے شکنجے سے 4 پلاٹ چھڑا لیے گئے، ناجائز تعمیرات مسمار، رائیول روڈ پر کارروائی، انارکلی مارکی ڈیفنس کو سیل کر دیا گیا، ورکشاپ اور دیگر تجاوزات گرا دی گئیں۔ غازی آباد تھانے کے حوالات میں پر اسرار ہلاکت، ہربنس پورہ سے پولیس اہلکاروں نے محمد بوٹا کو عدم ریکارڈ کی بنا پر حراست میں لیا تھا، IG پنجاب کا نوٹس، CCPO سے رپورٹ طلب۔ کک بیگز، بیرونی دورے اور دفتر میں بیٹھ کر نجی کنسلٹنسی چلانے کے الزامات پر تحقیقات، تفتیشی افسر پر سوالات، الزامات اور تحفظات کا اظہار، لیبر ٹریننگ انسٹیٹیوٹ کے بابوؤں نے کرپشن بچانے کا نیا فارمولا اختیار کر لیا، کیس کی تفتیش کرنے والے ڈائریکٹر لیبر سے عدم تعاون، ریکارڈ فراہمی میں مشکلات کھڑی کرنے لگے۔ جعلی ڈگریوں کی تصدیق کا طریقہ کار تبدیل، پنجاب یونیورسٹی کی پروفیسر کمیٹی بھی تصدیق کی عمل کا حصہ ہوگی، سینڈیکیٹ کا فیصلہ، جعلی تصدیق پر پیڑا کارروائی ہوگی اور کریمنل کیس بنے گا، نوکری تو جائے گی ہی، جیل کی ہوا بھی کانی پڑے گی۔ احتساب عدالت میں زائد اثاثوں کے کیس کی سماعت، سابق چیف انجینئر ٹیپا مظہر حسین کے جوڈیشل ریمانڈ میں 22 دسمبر تک توسیع، نیب کو جلد ریفرنس دائر کرنے کا حکم۔ توشہ خانہ کے تحائف کی خفیہ نیلام، حکم امتناعی میں 13 جنوری تک توسیع، چیف جسٹس محمد قاسم خان نے وفاق سے 5 سال کی نیلامیوں کا ریکارڈ طلب کر لیا، نیلامی میں حصہ لینے والوں کی بھی تفصیلات طلب۔ میٹرنٹی لیو پر اب آدھی نہیں پوری تنخواہ، نوٹیفکیشن جاری، محکمہ اسکول ایجوکیشن نے کانٹریکٹ پر موجود سرکاری خواتین اساتذہ کو خوشخبری سنا دی۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور کی منصورہ آمد، امیر جماعت اسلامی سراج الحق سے ملاقات، والدہ کے انتقال پر تعزیت، فاتح خوانی۔ مشیر وزیر اعلیٰ پنجاب فیصل حیات کا لاہور چیمبر کا دورہ، صدر میاں طارق مصباح اور دیگر عہدیداران سے ملاقات، ڈیری اور اینڈ لائف سٹاک کے شعبے کے فروغ پر تبادلہ خیال۔ ایریا کی گورننگ باڈی کا اجلاس، تاجپورہ اور شیراموالا گیٹ میں زیر زمین واٹر سیوریج ٹینک بنانے کی منظوری،
وراثتی انتقال کے لیے عدالتی ڈگری کی شرط ختم، ریور راوی پروجیکٹ میں شامل ویسٹ واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ کی اراضی کو بحال رکھنے کا بھی فیصلہ۔ تعمیراتی صنعت کے لیے اچھی خبر، سیمنٹ سیکٹر میں 300 ارب روپے کی سرمایہ کاری، صوبائی وزیر معدنیات حافظ سمار یاسر نے ترقی کی راہ میں حائل رکاوٹیں دور کر دیں، محکمہ معدنیات سے 8 نئی فیکٹریز کو لائسنس جاری۔ امیر الدین میڈیکل کالج کے تحت آن لائن MBBS امتحانات کا آغاز، سال چہارم اور فائنل ایئر کے امتحانات 9 دسمبر سے 21 جنوری تک ہوں گے۔ پرنسپل پروفیسر الفرید ظفر نے جنرل ہسپتال میں آن لائن امتحانی سسٹم کا افتتاح کیا۔ اور سر سنگیت اور ساز کے بادشاہ راحت فتح علی خان کی آج سالگرہ، عزیز و اقارب، دوست احباب اور دنیا بھر میں پھیلے مداحوں کی جانب سے مبارکباد کے پیغامات، نیک خواہشات کا اظہار۔